حافظہ آئے بچوں کو عیدی بانٹنے کے لیے, ٹھیک ہے؟ تو میں چاہ رہا تھا کہ بچوں سے سوال میں کرتا ہوں, جو جو جواب دیتے چلے جائیں, حسن رضا عیدی دیتے چلے جائیں گے, ٹھیک ہے؟ حسن رضا کتنی زیادہ لائے کم لائے ہو؟ ایک گڈی بتا تو صحیح بجا. او باپ رے باپ. چلو بھیا, پپو کہاں سے لائیں؟ یہ سب آئیے میدان میں. کہاں سے لائیں؟ ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی, یہ کہہ رہے ہیں. ہاں ہوشیار ہے بچہ, ہوشیار ہے. دیکھو تو صحیح رہتا کس کے پاس ہے. سبحان اللہ. چلے بچوں کے سوالات. آجائے حسن بھائی, حسن بھائی آ جائیں جلدی سے. بچوں کے سوالات, بچوں کے, بڑوں کے, جس کا بھی سوال, ٹھیک ہے سید صاحب؟ جی بھائی. تو ہاتھ وا سب کو عیدی ملتی چلی جائے. کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سنائیے, بتائیے یہ کون سا کلمہ ہے. جی جلدی سے بتائیے کلمہ شریف سنائیے. پہلا کلمہ. چلو سنا دیجیے کلمہ. چلو کلمہ بھی سنا دیجیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعا درست ہے ماشاء اللہ, انہیں بھی عیدی ملے گی. سبحان اللہ, عیدی مل گئی. حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کس مہینے میں دنیا میں تشریف لائے, جلدی بتائیے. ابھی وہ مہینہ ہم سے رخصت ہوا ہے, جلدی بتائیے. روزے شریف. جی روزے کس مہینے شریف؟ جی رمضان شریف. رمضان شریف, جواب درست ہو گیا ماشاء اللہ, ملے گی. آئیے بتا دو کچھ. حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار ہند کے کس شہر میں؟ جی غریب نواز رحمۃ اللہ کا مزار شریف ہند کے کون سے شہر میں؟ بچے بھرے کوئی بھی جواب دے سکتے ہیں. اجمیر شریف. اجمیر شریف, جواب درست ہو گیا. واہ دوست. اچھا یہ بچے شاید تخلص نہ سمجھ سکیں, جو بھی جواب دے. امیر علیہ سنت کا تخلص, اگر بچے جواب دے دے تو کیا بات ہے. امیر علیہ سنت کا تخلص کیا ہے؟ حسن رضا سے پوچھ لیں. جی کیا ہے امیر علیہ سنت کا تخلص کیا ہے؟ تخلص مطلب نعت میں امیر رسول اپنا نام کس طرح یوز کرتے ہیں؟ عطار. عطار, واہ کیا بات ہے. مجھے تھا یہ دے دے گا جواب. یہ آپ کی ہو گئی. چلو جس کو جیب میں ڈال لو, حسن رضا اس کو جیب میں لے لو. چلے مجھے تھا یار یہ دے دے گا جواب, حسن رضا دے دیں گے نا, اور بچے نہ دے سکتے. ہاں ماشاء اللہ. میٹھی عید کون سی عید کو کہا جاتا ہے؟ عید الفطر. عید الفطر, کیا عین نکالا بچے نے, واہ کیا بات ہے مدینے کی. عربی کے حروف تہجی کی تعداد بتائیے. بچے تو 29. 29, واہ کیا بات ہے ماشاء اللہ, جواب درست ہو گیا. واہ واہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم سنائیے اور بتائیے کہ اس میں کتنے حروف ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم کتنے حروف ہیں؟ آگے پیچھے کسی سے بھی سید صاحب لے لے جواب. جی 19 حروف ہے. بسم اللہ شریف پڑھ کے سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ جواب درست ہو گیا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مشہور نام بتائیں. جی احمد اور محمد. سبحان اللہ. محمد اور احمد, جواب درست ہو گیا ماشاء اللہ. صلو علی الحبیب. دم واپسی تک تیرے گیت گاؤں, دم واپسی تک ماشاءاللہ ماشاءاللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.